نورانی تمام کے بزرگان نظام کی بارگاہ اقدس میں اس کے ساتھ عطا فرما خصوص بالخصوص میرے والدین کریمین کی روح کو صدا اللہ العالمین میرے پیر مرشد کی بارگاہ میں صدا میرے دادا دادی کی روح پاک کو صدا میرے قریب کی بارگاہ میں اس کے ساتھ عطا فرما دے یا اللہ العالمین ہمارے اللہ العالمین سلسلے سے بابتگان ہماری خانگاہ سے عقیدت رکھنے والے محبت رکھنے والے چاہنے والے اہل محلے سے بھی اور حاضر مجلس میں کے بھی ماں باپ بہن بھائی اہل و عیال جو قریب حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر ابھی تک جتنے بھی اہل ایمان مسلمان جن میں ساقا کی پوری امت کی روح کو جتنے بھی لوگ اس اللہ علیہ قبرستان پر مدفن تمام کی روح پاک کو اللہ کی پوری امت کی روح کو جتنے لوگ حاضر ہیں تمام کے بالخصوص اہل خاندان کی رب کریم اس مبارک رات کے صدقے تمام کی مغفرت تمام کی بخشش عطا فرمائے تمام کا حساب کتاب آسان تمام کو جنت الفردوس میں اعلی مقام عطا تمام کی قبر انور نور سے منور عطا فرمائے حد نظر وسیع عطا فرما دے کالی کملی والے آقا کے شفاعت نصیب عطا حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا پڑوس اللہ العالمین ہمیں بھی مرنے سے پہلے مرنے کی فکر نصیب ہمیں بھی قبر کی یاد کرنے کی توفیق عطا تیاری کرنے والوں میں سے بنا یا اللہ تیری مبارک رات ہم پہ سایہ فکنے اللہ العالمین تمام ہی کی مغفرت تمام ہی کی بخشش عطا اللہ العالمین آقا کی پوری امت کی بے حساب مغفرت اللہ بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے میں تمام ہی کی اللہ بخشش اور مغفرت یا اللہ جتنے لوگ آئے ہوئے ہیں یا اللہ تمام کے اہل خانہ کو بخش دے علی کو مولا تو کہتا آج بنو کلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر میں جہنم سے آزادی اللہ ہمیں بھی جہنم سے آزادی کا پروانہ نصیب ہمیں بھی جنت الفردوس میں اعلی مقام عطا جتنے لوگ آئے ہیں اللہ العالمین کے روزی رزق میں برکت عطا خیر البرکت عطا اللہ جتنے بیمار ہیں شفا کاملہ اللہ ہمارے والدین کریم ہیں ان کے صدقے والے جیلانی میاں کو صحت دے دے اللہ العالمین عدنان کی والدہ کو صحت عطا اللہ امام صاحب کو صحت دے دے اللہ ہمارے بندو بھائی کو صحت دے دے اور جو بھی بیمار ہیں اللہ ہنی بھائی کی بچی کو شفا دے جتنے بھی بیمار ہیں جتنے لوگوں کے اللہ دعاؤں کے لیے کہتا ہے یا اللہ یا رحمان الرحیم یا اللہ تو فرماتا ہے آج کی رات کوئی پہ اللہ العالمین مجھ سے مانگنے والا تیری بارگاہ میں ہم مانگتے مانگ رہے ہیں یا اللہ ہمارے دلوں میں پتہ نہیں کیا کیا خواہش تو سب کچھ جانتا ہے اللہ تمام کی دلی مرادوں کو تمام کے نیک مقاصد میں کامیابی چاہوں گا اللہ تمام کا آنا مبارک اللہ ہمیں شب داری کرنے والا بنا دے جو بھی لوگ شب داری کر رہے ہیں جتنی بھی تیری عبادت کر رہے ہیں اس کو اپنی بارگاہ میں قبولیت عالم خام عطا فرما آگے کا جو مرحلہ ہے اس کو آسان عطا فرما دے آسانی کے ساتھ عبادت کرنے والا بنا دے مانگنے والا بنا دے اللہ میرے آقا مصطفیٰ کریم کی خیرات نصیب عطا فرما تمام کی جھولیوں کو بھر دے اللهم آمين اللهم ملائكة وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم